پیارے بابا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بابا جی آج مدارس کے بارے میں میں کچھ باتیں پوچھنا چاہتا ہوں. مدارس کے بارے میں؟ جی بابا مدارس کے بارے میں. جی بیٹا پوچھو. لوگ کہتے ہیں دہشت کی ارتقاء ان مدارس سے ہوتی سر عام ہے. میرے بابا تو اتنا بتا دے مجھے یہ حقیقت ہے یا کوئی الزام ہے؟ پوری دنیا کو ملتا مدارس سے ہی امن کا ایک میٹھا سا پیغام ہے. اس بدمنی کا اے میرے لخت جگر امن کے ان مراکز سے کیا کام ہے؟ بابا جی پہلی بات یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بیٹھے حجروں میں دن رات یہ مولوی دیتے رہتے ہیں تعلیم کس چیز کی؟ جہل کی تاریکی میں وہ پھیلاتے ہیں علم کی روشنی روشنی روشنی. محو در سے بخاری وہاں ہے کوئی گود میں لے کے بیٹھا کوئی دل مزی؟ مدرسے ہم کو لگتے گے کیوں اجنبی؟ آپ جاتے نہیں مدرسے میں کبھی اس لیے درس گاہوں سے نفرت ہوئی. نن منے بچے سر جھکائے ہوئے روز و شب کرتے ہیں حفظ قرآن کی. روز و شب کرتے ہیں حفظ قرآن کی. اے پسر قال قال النبی کی صدا اے پسر قال قال النبی کی صدا گونجتی مدرسوں میں صبح و شام ہے. لوگ کہتے مدارس سے ہوتی سر عام ہے. میرے بابا تو اتنا بتا دے مجھے یہ حقیقت ہے یا کوئی الزام ہے؟ پوری دنیا کو ملتا مدارس سے ہی امن کا ایک میٹھا سا پیغام ہے. اس بدمنی کا اے میرے لخت جگر امن کے ان مراکز سے کیا کام ہے؟ بابا دوسری بات یہ پوچھنی ہے کہ سیکھتا ہے یہاں پر ہر ایک آدمی اے زنی بد زنی دشمنی سرکشی؟ نہیں بیٹا بلکہ ایک نگاہ بصیرت سی مولوی دشمنوں سے بنا لیتے ہیں دوستی. گمراہوں کو دکھا دیتے ہیں راستہ سرکشوں کو سکھا دیتے ہیں بندگی. یہ ہے انگریز کی ایک سازش کھلی تاکہ بدنام ہو وارثان نبی. کیونکہ روح محمد کی ہے بتا سے ہی تاری ہے روح انگریز پہ کپ کپی. تاری ہے روح انگریز